غریبوں کی بولو لجپال گھرانہ ہے ہاں یہ نسل غریبوں کی یہ لجپال گھرانہ ہے بے دم ہی تو پانچ مقصود کائنات خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی محمد مصطفیٰ کے باغ کے سب پھول ایسے ہیں جو بن پانی کے تر رہتے ہیں مرجھایا نہیں کرتے بے اجازت جن کے گھر میں جبرائیل آتے نہیں قدر والے جانتے ہیں قدر و شان اہل بیت جن کی پاکی کا خدائے پاک کرتا ہے بیان آیا تطہیر سے ظاہر ہے شان اہل بیت نسل غریبوں کی واللہ لجپال گھرانہ